नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जो रहमान भी है और रहीम भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाहौर पूछता है। नाज़रीन, मेरा जाती तौर पर यह मानना है कि दीमक का कीड़ा इतनी जल्दी लकड़ी को नेस्तो नाबूद नहीं करता जितनी जल्दी अगर भीख मांगने की लत लग जाए तो एक गैरतमंद अपनी गैरत खो बैठता है। भीख एक ऐसा मर्ज और एक ऐसी बीमारी के साथ साथ ऐसी लानत है जो किसी भी मुआशरे में पनप जाए, अपनी जड़ पकड़ ले या आम होती नजर आए तो समझ लेना कि आपका मुस्तकबिल तारीख है। जिम्मेदारान की जिम्मेदारी बहुत बड़ी होती है। मसाइल, परेशानियां, तकालीफ, खसूसी तौर पर रोजगार के मामलात में इश्यूज बहुत जल्दी आते हैं, लेकिन इसका कतई मतलब ये नहीं है कि आम आदमी, गरीब आदमी जो हमारे दिलों के बहुत करीब है वो तमाम तर काम धंधा छोड़कर हाथ फैलाने सड़क पर निकल पड़े। आपसी मामलात में लोग एक दूसरे से कर्ज लेते रहते हैं, लेकिन ये कर्ज वापसी के लिए होता है। आज बदकिस्मती का मामला ये है कि साल से मेरे इस महबूब शहर की शाहराहों पर एक के बाद दूसरा शख्स और फिर तीसरा, चौथा, पांचवा और ना जाने कितने सैकड़ों शख्स जो है वो रोजाना की बुनियाद पर हट्टे कट्टे जवान ठीक ठाक होने के बावजूद सिर्फ एक काम करना जानते हैं और वो है हाथ फैलाना। दिन में 1, 2, 5, 10 लोगों के सामने नहीं बल्कि सैकड़ों लोगों के सामने हाथ फैलाना और नतीजतन चंद 100 रुपए नहीं, हजारों में रोजाना आमदनी की जाती है और उस आमदनी को समझा यह जाता है कि ये भीख नहीं है, ये हमारा कारोबार है, ये हमारा धंधा है। अनफॉर्चुनेटली ये सिचुएशन लाहौर, मेरे प्यारे लाहौर के मस्ख चेहरे की अक्कासी करती है। बदकिस्मती के साथ रियासती इदारे एक के बाद एक दावा, वादा, कहानी सुनाते हैं। हमने बारहा तख्ते लाहौर की शाहराहों पर ऐसी फ्लेक्सेस, ऐसे बयानात और ऐसे इंतजामात देखे हैं, विटनेस किए हैं, जिनमें इंसदादे गदागरी के हवाले से इंतजामात का पता दिया जाता है, लेकिन बदकिस्मती के साथ वही सोचाल बेढंगी जो पहले थी सो अब भी है। तो आज टीम लाहौर पूछता है तख्ते लाहौर की प्राइम लोकेशंस पर जाएगी और समझने की कोशिश करेगी कि आखिर ऐसी क्या तकलीफ और परेशानी होती है जिसकी वजह से हर रोज एक आदमी घर से निकलता है, तैयार होता है और बज़ाहिर वो अपने काम पर जा रहा है, लेकिन उसका काम इशारे पर आने, हाथ फैलाने और 10-10, 20-20, 50-50, 100-100 रुपए कर हजारों रुपए कमाने के बाद रात को इख्तिताम पजीर होता है और उसके बाद अगला दिन फिर उसी तरीके से। समझते हैं इंडीड ठंड का मौसम है और ऑब्वियसली यकबस्ता हवाओं का सिलसिला भी शुरू हो गया है। वक्त के साथ साथ ये बढ़ता भी जाएगा, लेकिन हमारे साथ एक बहन यहाँ बैठी हुई है, उनकी गोद में एक बच्चा है, मासूम बच्चा, छोटा बच्चा, वो बच्चा जिसने अभी कल देखना है, लेकिन बदकिस्मती के साथ वो लाहौर के एक इशारे पर बैठी हुई है। अल्लाह ताला की पनाह, अल्लाह ताला हर किसी को इस वक्त से पनाह अता फरमाए, आफियत दे। मैं बात करना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम बहन, क्या मसला है, क्यों इशारे पर बैठना पड़ गया? मजबूरी है, मियां मजदूर है, किराया बिल नहीं दे सकते इसलिए। अमन करते हैं मजदूरी? जी। कोई नशा वगैरह तो नहीं करता? नहीं। तो बच्चे को साथ क्यों लेकर आए? नहीं, मजबूरी कोई संभाल नहीं सकता इसलिए। कितने बच्चे हैं आपके? 2 बेटियां हैं। 2 बेटियां और 1 बेटा है? बेटा नहीं है, बेटियां ही हैं। ये भी बेटी है? जी। अल्लाह नसीब अच्छे करे। दूसरी बेटी का है? वो घर पे है। किसके पास? हमसायों के पास है। हमसायों के पास है? जी। तो आप किस टाइम आती हैं इशारे पे? मैं 7-8 बजे आ जाती हूँ। तो कब तक इशारे पे रहती हैं? 10 बजे तक।
شام 7-8 بجے یا صبح 7-8 بجے؟ شام کو. شام کو. تو خامند اس ٹائم پہ کہاں ہیں؟ وہ بھی ابھی نہیں آئے. وہ کب تک آتے ہیں؟ وہ بھی 9 بجے تک آ کیا جائے. مزدوری کرتے ہیں؟ یہ مزدور ہے نا. یہ اینٹیں شیٹیں راہگیروں کے ساتھ کام کرتے جی. ہیں. اچھا سمجھنا باجی یہ چاہوں گا کہ روزانہ اسی طرح ہی چلاتے ہیں گزارا؟ جی. تو کتنی آمدنی ہو جاتی ہے؟ جتنی بھی 400-500 جتنا بھی ہو جاتا ہے. بہت مشکل ہوتا ہوگا. کرایہ کتنا ہے؟ 5000 روپیہ. 5000 روپیہ. اور رہائش کس جگہ ہے؟ شاہ فرید. شاہ فرید. شاہ فرید. تو باجی یہ بچے ایسے اشارے پہ بڑے ہو جائیں گے؟ کوئی کسی گھر میں کام کر لیں, کہیں ملازمت کر لیں, ماشاءاللہ اللہ نے ہاتھ پاؤں سلامت دیے ہیں, سارے معاملات ٹھیک ہے ماشاءاللہ, کوئی کام کر لیں. کوئی نہیں رکھتا, بچے تنگ کرتے ہیں, نکال دیتے ہیں. کیا تھا کام, وہ کہتے ہیں بچے تنگ کرتے ہیں آپ کے. کتنی دفعہ کرنے کی کوشش کی؟ 1 دفعہ, 2 دفعہ, 5 دفعہ, 10 دفعہ؟ 2-3 دفعہ کیا. اور اس کے بعد آپ نے کہا کہ نہیں اب میں مانگ کی اشارے پہ گر جاؤں, اب مجھے اشارے پہ ہی جانا ہے, مانگنا ہے. نہیں تو باجی عزت کا بڑا مسئلہ ہوتا ہوگا, لوگ بڑا obviously بڑی تنگی ہوتی ہوگی. تو کبھی آپ کے خاوند نے روکا نہیں ہے کہ کہیں کام کر لو, کہیں محنت مزدوری کر لو, کسی گھر میں کوئی کپڑے دھو لو, برتن دھو لو؟ کہتے ہیں وہ بھی. تو پھر نہیں وہ رکھتے, کام لے نکال. ابھی آسانی اس میں ہے, آسانی اس میں ہے؟ اس میں بھی ہے. جی اس میں ہی ہے آسانی. آسانی کس میں ہے زیادہ؟ وہ کام جو پھر کام کرنے میں. جی. تو کوشش کیوں نہیں کرتے بچے؟ جس طرح ابھی آپ ایک بچہ جو آپ کے پاس ہے, ایک آپ چھوڑ کے آئے ہوئے ہو, کوئی عزیز رشتہ دار نہیں ہے؟ نہیں. آپ کی والدہ, آپ کے والدین, بہن بھائی کہاں ہیں؟ وہ دور رہتے ہیں. کہاں؟ دور شہر میں رہتے ہیں. کس شہر میں؟ چون سے بھی آگے رہتے ہیں. چون سے بھی آگے. تو آپ کا گھر کہاں ہے؟ ادھر شاہ فرید ہے. تو آپ کے خاوند کے رشتہ دار کہاں ہیں؟ ان کی امی ہیں, وہ بوڑھی ہیں. وہ آپ کے ساتھ ہی رہتی ہیں؟ نہیں, وہ الگ رہتی ہیں. کوئی رستہ نہیں نکل سکتا کہ ہم یہ اشارے کی جان چھوڑ کے کوئی کام کر لیں؟ کوئی پاسبلٹی ایسی کہ یہ جو بچی ہے ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ اس کے نصیب اچھے کرے, اللہ آپ کی بھی حفاظت کرے, اس کا مستقبل بہتر بن جائے. بڑی دیکھیں باعزت کام بھی کوئی کیا جا سکتا ہے, کہیں ملازمت کی جا سکتی ہے کسی گھر میں, یا وہاں پر نقصان ہوتا ہے, آمدنی کم ہوتی ہے. کتنی تنخواہ دیتے ہیں ایک گھر کام آپ کو تو کرنے کی؟ پتہ ہی ہے, ایک کام کا 2000-1500 دیتے ہیں. 2000-1500 ایک کام کا, اور اس میں ڈسٹنگ ہے ایک کام جھاڑو پونچھ ہے, ایک کام برتن دھونا ہے, ایک کام صفائی ہے. میں خود بھی بیمار رہتی ہوں نا, یہ وجہ ہے, میں خود بھی تو بیمار باجی یہ رہتی ہوں. ٹھنڈ میں آپ بیٹھی ہوئی ہیں, تو یہ بیماری میں یہ زیادہ اضافہ نہیں کرے گا؟ آپ سمجھنے کی کوشش کریں نا باجی, جب آپ اشارے پر مانگ کر گزارا کرنے لگ جائیں گے تو آپ کے تو گھر کا وہ ایک جو حیت ہوتی ہے وہی بدل جائے گی نا. آپ ماشاءاللہ ایک باعزت خاتون لگ رہی. میں آپ سے اجازت لے کے میں نے اس لیے آپ سے بات شروع کی تاکہ ہم ایک کوشش ضرور کر سکیں قائل کرنے کی. یا ہم کوئی خدمت کر سکتے ہیں, ہمیں بتائیں. جی نہیں. ایسے ہی چلے گا؟ نہیں, ایسے تو نہیں چلے گا. کوئی ابھی ٹھنڈ بڑھتی جائے گی پھر کیا کریں گے؟ بس ٹھنڈ میں جیسے اضافہ ہوگا تو اسے کیا کریں گے؟ پھر ایسے بچے کو لے کے بیٹھے رہا کریں گے؟ نہیں. میری ریکویسٹ یہ ہے کہ کہیں کام کر لیں کسی گھر میں. یہ مناسب طریقہ نہیں ہے. چھوٹا بچہ, خدا نہ خواستہ کوئی بچہ گم ہو جاتا ہے, کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے, زندگی کی کمائی ہوتی ہے نا انسان کی. اور پھر سب سے بڑی عزت کی بات ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بڑا باعزت بنایا. مجھے بڑی تکلیف کے ساتھ میں بات آپ سے کر رہا ہوں, مناسب نہیں ہے, لیکن آپ یہاں بیٹھے میں غلط بات ہے نا. ہم کوئی خدمت آپ کی کر سکتے ہیں؟ نہیں. کسی قسم کی کوئی ذمہ داری آپ لگانا چاہیں؟ ایسے ہی یہیں بیٹھے رہیں گے؟ نہیں. جہاں سے جو 500-700 روپیہ 1000 روپیہ کماتے ہیں وہ کمائیں گے. یہ آسان آمدنی ہے کیا؟ نہیں, ظاہر ہے نا, یہ کوئی کام نہیں کرنا پڑتا, اشارے پہ بیٹھے ہوئے ہیں, لوگ پیسے دے جاتے ہیں اور اس کے بعد وہ معاملہ چل جاتا ہے. یہ نسبتاً آسان نہیں ہے, دوسری طرف کام کرنا پڑتا ہے. بتائیے تھوڑا سا تاکہ سمجھ سکیں ہم مسئلہ کے. نہیں, بس اللہ آپ کے لیے آسانی کرے. بہرحال